हमारे रात रोजा बड़ा लगा हुआ था। स्नान चलाओ, नमाज पढ़ चले। मैं नहीं जा रहा, वो जाओ तो पढ़नी है तो पढ़ लो हो जाके। हसनैन बेटा, जी ये क्या कह रहे हो? नमाज नहीं पढ़ने जाना? इधर सीधे होके बैठो। अब मेरी बात सुनो, ये आपके खेल कूद के दिन तो हैं, वापस आके बंदा खेल सकता है। ये जो नमाज है ना, भाई ने कितना प्यारा कहा है, भाई आओ नमाज पढ़ने चलें। नमाज जो होती है ना, वो दीन का सतून है। सतून जब तक नीचे वो हम पिलर नहीं लगाते, तो देखा ना घर घर में बाहर पिलर लगे होते हैं ये वो। इसी तरीके से इंसान का जो दिल का जो है ना, वो सुकून भी है तो सतून भी है। तो नमाज मोमिन की महराज है। महराज किसे कहती हैं? सराज तो पता है किसे कहते हैं, आपके अब्बू को, समझ आई? तो महराज किसे कहते हैं? महराज उसे कहती हैं कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गए थे ना महराज शरीफ पे, तो उन्होंने हर चीज़ अपनी आंखों से देखी थी। तो अल्लाह पाक ने हमारे नबी की जो उम्मत है ना, उनको जब नमाज पढ़ती है तो इतना ही ऐसे ही समझ लो कि हम महराज शरीफ से होके आए हैं। नमाज मोमिन की महराज है। इसलिए कहते हैं कि जैसा कि वो ऊपर हो के आए हैं ना महराज शरीफ, हर चीज़ देख के आए हैं ना, नमाज पढ़ोगे तो आपको सवाब इतना ही मिलेगा। कितनी प्यारी बात है ये। नमाज बिल्कुल बिल्कुल बंदे को नहीं छोड़नी चाहिए, चाहे वो बिस्तर मर्ग पर हो। निज़ा के टाइम तौबा का दरवाज़ा ख़त्म हो जाता है, तो ये नमाज और हर चीज़ जो है ना, इसका बंद हो जाती है। तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है, फिर नमाज नहीं। ठीक है, नमाज जो है ना, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया कि एक ग्रोह ऐसा होगा जो जाएगा ना, हर एक चीज़ के जो है ना ग्रोह अलग अलग होंगे। झूठे लोगों की अलग, सूदखोरों की अलग, रोज़ेदारों की अलग। हर चीज़ का जो है ना, वो हर बंदे को पता होगा। जब आवाज़ आएगी तो उस बंदे के दिल में पता चल जाएगा कि मैंने इस ग्रोह में जाना है। ठीक है, तो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया कि एक ग्रोह ऐसा होगा कि जब आएगा ना, तो वो अल्लाह पाक से उन्हें फरमाएंगे कि आप मुझे सजदा करो। तो जब वो नीचे होंगे ना, तो बिल्कुल अकड़ के खड़े होंगे। तो अल्लाह पाक फरमाएंगे कि तुम सजदा क्यों नहीं करते? तो वो बोलेंगे कि ये हम जो है ना, ये सजदा इसलिए कि हम अल्लाह पाक हमारी ताकत ही नहीं है, हम तो ऐसे बिल्कुल अकड़ गए हैं, हम नीचे हो ही नहीं सकते कि सजदा करें। अल्लाह पाक ने फरमाया कि दुनिया में तुम्हारे लिए मैंने नबी भेजा था या नहीं? वो बोलेंगे जी अल्लाह पाक भेजा था। उन्होंने आके तबलीग की थी कि नहीं? जी की थी। तो फिर नमाज जो नमाज है, नमाज के बारे में बताया था कि नहीं? हाँ, एक ऐलान करने वाला ऐलान करता था कि नहीं? अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अजान होती थी कि नहीं? तो वो ग्रोह फरमाएगा जी अल्लाह पाक अजान होती थी। आप सुनते थे कि नहीं? जी सुनते थे। तो फिर आपने उसके बुलावे पे आप मस्जिद में और औरतों ने घरों में क्यों नमाज नहीं पढ़ी? क्यों नमाज नहीं पढ़ी? तो उस वक्त अल्लाह पाक फरमाएंगे कि डायरेक्ट जन्नत में चले जाओ। तो उनको घसीट के ना, मर्दों को बालों से मुंह से और औरतों को बालों से पकड़ के घसीट के जन्नत में फेंकेंगे। तो बेनमाज जो है ना, एक बेनमाज अगर घर में हो ना, तो पूरे घर की रहमत और बरकत ख़त्म हो जाती है। एक बेनमाज, समझ आई? जो एक अल्लाह माफ़ करे 40 दिन ज़बान पाक नहीं होती, पर दीन इस्लाम के अंदर वो लफ्ज़ बोलना कोई मसला नहीं है, समझाने की खातिर कि सूर जो होता है ना, जिसको खंजीर भी कहते हैं, अब वो एक जनाजा जा रहा था ना, नौजवान बंदा था, मर गया था, तो जनाजा जा रहा था, तो उससे हिसाब हो रहा था। तो ऐसे वैसे जो चीज़ें होती हैं उनको सारी पता चलता है। तो जब वो जनाजा जा रहा था, तो रास्ते में एक कुत्ता जो है ना, वो फिर रहा था। जब उसने देखा ना तो कि इस बंदे को इतना ज़्यादा अजाब हो रहा है, तो ऊपर मुंह करके कहता है या अल्लाह, मैं हर वक्त ना शुक्र रहता था कि किसी को इंसान बनाया, किसी को चिड़िया बनाया, किसी को क्या बनाया, मुझे कुत्ता बनाया है, तो मुझे ये गिला था। तो या अल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि तूने मुझे कुत्ता बनाया, बेनमाज इंसान नहीं बनाया। समझ आई? आगे गए ना, फिर एक खंजीर जो जिसको ज़बान लेते हुए तो बस रोज़ा रखो तो फिर ज़बान ये जो है ना सीना हो जाता है। तो वो फिर रहा था, तो वो गिला कह रहा था या अल्लाह तूने मुझे ऐसा बनाया कि इंसान ज़बान जब मेरा नाम ले लेता है 40 दिन ज़बान पाक नहीं होती। तो या अल्लाह मुझे क्या चीज़ बना दी है? जब उस अजाब होते हुए देखा है ना, तो कहता है या अल्लाह शुक्र है तूने मुझे खंजीर बना दी है, मुझे बेनमाज इंसान नहीं बनाया। समझ आई? तो नमाज इतनी ज़रूरी है। तो ये फड़क जो खेल रहे थे ना आप, ये वापस आके खेलना। अभी भाई के साथ जाओ, मस्जिद में जाके नमाज़ पढ़ो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मुझे बच्चों और औरतों का मुझे अगर ख्याल ना होता, तो मैं उन घरों को आग लगवा देता जो लोग घरों में नमाज़ पढ़ते हैं, जो मर्द घरों में नमाज़ पढ़ते हैं। समझ आई? तो ये नहीं कि
نماز گھر میں پڑھو. ہاں کوئی مسئلہ ہے, کوئی بیمار ہو, کوئی مسئلہ مسائل ہو گیا ایسا مسجد میں نہیں جا سکتے, تو ایک نبینا بزرگ تھے, وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ مجھے نظر نہیں آتا, اندھا ہوں, تو میں نماز گھر پڑھ لیا کروں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے گھر کے کتنے دور ہے مسجد؟ کہتے ہیں جی ایک سرے پہ میرا گھر ہے, دوسرے سرے پہ مسجد ہے. کہتے ہیں بیچ میں موڑ ماڑا ہے کہ نہیں؟ کہتے ہیں رسی باندھ لو, رسی کو پکڑ پکڑ کے سیدھے مسجد جاؤ. بزرگ کو فرمایا. تو کیا حال ہوگا ہم لوگوں کا, کیا حال ہوگا ہم لوگوں کا, کیا حال ہوگا ہم لوگوں کا. اللہ پاک ہمیں پرہیزگاروں اور نمازی لوگوں سے اٹھائے. سمجھ آئی؟ تو یہ میرے بیٹے بھتیجے ہیں میرے, اور یہ نماز پڑھتے ہیں, اور خود مجھے آواز آتی ہے صبح سویرے دروازہ, کیونکہ ان کا گھر ہمارے گھر کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ 5 ٹائم ماشاءاللہ ان کو ابو جو ہے نا یہ کولڑا چپاتی جمعرات آئیا کر کے نا تو ان کو مسجد بھیجتے ہیں. ان کی امی جو ہے نا وہ کہتی ہے جڑا اگے پیچھے تکسی اس کی شامت آئیا, ایسی شامت لے کے آتی ہیں یہ دونوں ان کی امی اور ابو. ٹھیک ہے, یہ گھر میں بھی نماز پڑھتے ہیں, ان کی بہنیں بھی نماز پڑھتی ہیں, سارے نمازی انسان ہیں. صرف آپ کو یہ ڈیمو پیش کرنا تھا تاکہ جو ہے نا یہ بندے آپ کو پتہ چلے کہ بچوں کو کولڑا چپاتی بنا کے نا تو مسجد میں بھیجنا چاہیے, اور بچیوں کو کہنا چاہیے کہ گھر میں نماز پڑھیں. اللہ کا شکر ہے کہ ہم لوگ نمازی ہیں, اور شروع سے جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ کو گرمیوں کے روزے, سردیوں کا وضو, اور سردیوں کی نماز عبادت اور وضو پسند ہے, اور گرمیوں کے روزے پسند ہے, اور جوانی کی عبادت. تو میں کہتی ہوں کہ جب میں نے پڑھا ہے نا تو میں بڑی خوش ہوئی ہوں کہ اللہ پاک شکر الحمدللہ قبول منظور کرنے والا میری اللہ پاک کی ذات ہے. سمجھ آئی نا؟ تو نماز جدھر بھی ہو سکتا ہے نماز پڑھیں. ٹھیک ہے, نماز اس کو کہتے ہیں, محبت کرنے والوں ہم محبت اس کو کہتے ہیں کہ صوفے پہ بیٹھ کے بڑی امی نماز پڑھ رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو نماز پڑھنا بالکل نماز ترک کرنا بالکل منع ہے, بالکل منع ہے, بالکل منع ہے. آپ بچوں کو نماز پڑھائیں, بچوں کو بولیں نماز پڑھیں. ہمارا کام تھا کہ اللہ کا پیغام آپ کو پہنچانا, آپ کا کام ہے اپنے بچوں کو نمازی بنانا. اور اللہ پاک ہم سب کے بچوں کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں بھی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہماری نمازیں, روزے اور صدقات, خیرات قبول اور منظور فرمائے. آمین یا رب العالمین. بھائی مجھے بھی دو نا. میں نہیں دیتا. اوئے یہ کیا کر رہے ہو بچوں؟ ذرا مجھے بتاؤ, اکیلے چیز کھاتے ہیں, یہ کیا لگتا ہے آپ کا؟ بھائی تو بھائی کس کو کہتے ہیں؟ محبت کرنے والوں ہم محبت کس کو کہتے ہیں؟ نہیں پتہ کس کو کہتے ہیں؟ یہ بھائی اس کو کہتے ہیں نا کہ جو کہتے ہیں کہ بھائی بھائیاں دیاں باواں, یہ آپ کا بڑا بھائی ہے تو چھوٹا ہے لگا رہو تو اتنا کھلا نہ ہو نا, اس کو دے, دونوں بھائی مل کے کھاؤ. اس بھائی کو بھی دو, عبد الرحمن چھوٹے کو, کیا نام ہے اس کا؟ ابراہیم کو بھی دو. ٹھیک ہے, تینوں مل کے کھایا کرو. اور اس میں سے اگر آپ کے گھر میں کوئی بچہ یتیم ہے, غریب ہے, تو 2 دانے اٹھا کے نا تو آپ نے صدقہ بھی دینا ہے. ٹھیک ہے, اس کو کہتے ہیں صدقہ. کوئی بندہ اگر باہر آ جائے نا تو آپ یہ کھا رہے ہو نا, بھائی کو بھی دو اور خود بھی کھاؤ, آپ بھی کھاؤ, آپ بھی کھاؤ, دونوں تینوں بے شک آپ کھاؤ. تو کھاؤ بیٹا. تو اگر کوئی بندہ باہر مانگنے والا آ جائے نا تو آپ یہ چیز جو کھا رہے ہوتے ہو نا, یہ بھی تھوڑی سی اٹھا کے نا تو ایک ہی مانگنے والے کو اگر دے دو نا, تھوڑی ہے آپ کے پاس چیز تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ صدقہ. تو صدقہ جب دے کے نا تو کیا بندہ بولتا ہے کہ اے اللہ پاک میری, آپ چلے جاؤ. تو جب صدقہ بندہ دیتا ہے نا, باہر کوئی چیز بھی مانگنے والا آتا ہے بندہ, تو آپ نے کیا کہنا ہے کہ اے اللہ پاک ہمارے صدقہ خیرات قبول فرمانا. اگر ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو معاف فرمانا, تب صدقہ قبول ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے مل کے چیز کھانی ہے. اور ہر بندے کو جو ہے نا, جو بندہ بھی آگے آئے, کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے, امی ہے, ابو ہے, یہ وہ پاپڑ بھی لے کے آتے ہو نا 5 روپے کے, بسکٹ لے کے آتے ہو, تب بھی بولو کہ کھانا ہے, کھانا ہے, کھانا ہے. وہ مجھے پتہ ہے بسم, اور وہ چھوٹی کیا نام ہے, اقرا, اور جو چھوٹی ہے فاطمہ, وہ تو آپ سے چھین کے بھی لے لیں گی. بہرحال یہ ہے کہ دینا ضرور چاہیے تھوڑا تھوڑا. سمجھ آئی نا؟ تو صدقہ جو ہے نا ضرور دینا چاہیے. گھر میں بھی مل کے بیٹھ کے کھاؤ. بہرحال ہر بندے کو جب اپنی اپنی چیز ملتی ہے نا تو وہ تو بندہ اپنی حساب سے کھاتا ہے نا. بہرحال یہ ہے کہ آپ نے صدقہ ضرور دینا ہے. گھر میں اگر 10 روپے آپ کو ملتی ہے نا, گھر سے اسکول جاتے ہوئے 1 روپیہ ضرور دے دو صدقہ. سمجھ آئی؟ اگر نہیں تو جمع کرتے رہا کرو. 1 ہفتے کے بعد چڑیوں کا دانہ ضرور ڈالا کرو, چڑیوں کا دانہ بھی ڈالا کرو. کوئی چیز چھت پہ لے جایا کرو تو دانے چھت پہ رکھ دو, پانی رکھ دو, آگے گرمیاں آ رہی ہیں تو جتنا بندہ پرندوں کو دانہ ڈالتا ہے نا وہ صدقہ ہوتا ہے. اور یہ دعا ضرور کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارے صدقہ خیرات اور ہمارے نماز روزے, ہماری عبادت
قبول فرما، ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں ہمیں معاف فرما. یہ روزانہ کی دعا کیا کرو جب رات کو بندہ سوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کے ساتھ چاہتے ہیں اجازت. ہمارے بچے اچھے ہیں، آپ کو ڈیمو پیش کیا صدقے اور خیرات کا، اور کیسے دعا کی جاتی ہے صدقہ دے کے، ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ چاہتے ہیں ہم اجازت. اللہ پاک آپ سب کو صدقہ خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ خیرات کرنے کے لیے اللہ پاک آپ کو اتنا زیادہ، ہم سب کو اتنا ہی زیادہ رزق بھی دے کہ ہم ہر ضرورت مند کی ضرورت پوری کر سکیں، اور اللہ پاک خود ضرورت پوری کرنے والے ہیں. تو اس کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.